अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, निज़ाम टीवी के स्टूडियो से मैं हूँ राबिया अफजल। जी नाजरीन, आपको लिए चलते हैं दुबई में, जहाँ हमारे ब्यूरो चीफ अरशद महमूद राना के साथ प्रोग्राम आज की शख्सियत में मलिक असलम, जो कि शायर, सहाफ़ी, कालम निगार और सियासतदान हैं। मलिक असलम ने प्रोग्राम में क्या अहम बातें बताई, आइए आपको भी बताते हैं। आप देख रहे हैं निज़ाम टीवी और मैं हूं दुबई से अरशद महमूद राना। हमारे प्रोग्राम आज की शख्सियत में हमारे मेहमान हैं एक सीनियर पर्सनैलिटी। आप लिखारी हैं, आप सहाफ़ी हैं, आप कालम नगार हैं, आप शायर हैं, आप अदीब हैं, आप एक सियासी शख्सियत हैं। मेरी मुराद है मलिक असलम साहब से। आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं। मलिक असलम साहब, आपका तल्लुक़ पाकिस्तान में किस शहर से है और आपका तालीमी पस मंज़र क्या है? बुनियादी तौर पर ताल्लुक़ कराची से है। पैदाइश मेरी कराची की है। कराची से ही स्कूलिंग और फिर कॉलेज की तालीम हासिल करके कराची यूनिवर्सिटी से मैंने मैथ्स कम्युनिकेशन में मास्टर्स किया। ये 1983-84 का सेशन था और एक भरपूर ज़िंदगी कराची यूनिवर्सिटी के सियासी, इल्मी और अदबी सरगर्मियों में हिस्सा लेकर बड़ा यादगार लम्हात थे जो जामिया कराची में मैंने गुजारे। आपकी शख्सियत का एक अदबी पहलू भी है। आप खुद भी शेर कहते हैं। मुतअद्दिद अरब अमारात में अपनी अदबी सरगर्मियों के हवाले से कुछ बताएं हमें। प्राइवेट फर्म में जॉब की और उसके बाद 1990 में मुत्तहिदा अरब इमारात पहुंचा। कराची यूनिवर्सिटी में एक भरपूर ज़िंदगी गुजारी, जिसमें वहाँ की मुख्तलिफ़ सरगर्मियों, जिसमें ख़ुसूसियत के साथ अदबी सरगर्मियाँ हैं, हिस्सा लेता रहा हूँ। और यहाँ जब पहुँचा तो यहाँ भी कराची यूनिवर्सिटी के कुछ साबिक़ तालिब इल्मों ने यूनिकेरियंस के नाम से एक तंजीम बनाई हुई थी, कराची यूनिवर्सिटी ओल्ड स्टूडेंट्स एसोसिएशन, जो यहाँ बड़े पैमाने पर मुशायरों का इनेकाद करती थी। मैं उस तंजीम का हिस्सा बना और फिर मैं 1990 से उन मुशायरों की यहाँ पर होने वाले मुशायरों की तंजीम और उन्हें ऑर्गेनाइज़ करने के सिलसिले में मसरूफ़ अमल हो गया। हमने इन मुशायरों का सिलसिला तो 1987 से जारी था। मैंने इसे 1990 में ज्वाइन किया और उसके बाद तकरीबन हर साल जश्न के उन्वान से एक बहुत बड़ा आलमी मुशायरा, जिसमें सारी दुनिया से और ख़ुसूसियत से पाकिस्तान और हिंदुस्तान से शोरा कराम तशरीफ़ लाते थे और उसमें शिरकत फरमाते थे और बहुत बड़ी तादाद में सामीन इन मुशायरों को सुनने के लिए आते थे। मैं उस तंजीम से वाबस्ता हुआ। फिर वक्त के साथ साथ एक वक्त वो भी आया कि मैं इस तंजीम का ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी हुआ। इसके चीफ़ ऑर्गेनाइज़र शुरू में हमारे दोस्त सलीम जाफ़री साहब थे और उनके इंतकाल के बाद शाहिदा जाफ़री साहब ने इसकी क़यादत संभाली और इसके प्लेटफॉर्म से बहुत बड़े मुशायरे मुनक़िद किए गए। मैं समझता हूँ दुबई में जो मुशायरे इस प्लेटफॉर्म से हुए, वो इतने बड़े मुशायरे दुनिया में आज तक ग़ालिबन कहीं इस मेयार के मुशायरे नहीं हुए। मलिक असलम साहब, बहुत खूब, बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके। आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए हम ये चाहेंगे कि आप हमारे नाज़रीन को अपना कोई कलाम सुनाएं। ओ के सबको बहम सागरो बादा तो नहीं था, ये शहर उदास इतना ज़्यादा तो नहीं था, और थककर यूं ही दम भर को आँख लगी थी, सोकर ही ना उठें ये इरादा तो नहीं था। और मैं अपने ये 4 मिसरे आपकी खिदमत में पेश करता हूँ कि बिछड़कर भी कभी तुझको दिल से भुलाया नहीं हमने, तेरी सूरत
نگاہوں میں رہتی ہے تو پیار کی تجدید سی ہو جاتی ہے، اور ہم نے مانا کہ نہ بدلے ہو نہ بدلو گے تم، پھر بھی جب رت بدلتی ہے امید سی ہو جاتی ہے۔ تو ایک غزل کے چند شعر پیش کرتا ہوں کہ تجھ سے بچھڑ کر تنہا نہیں ہوں میں، ساتھ میرے برسوں کی تنہائی ہے، اور درد کا موسم آئے گا تو دیکھیں گے کس نے کتنی فصل اگائی ہے، کس نے کتنی فصل اگائی ہے، اور میں تو جھومتا تھا یاد میں تیری، لوگ یہ سمجھے ساقی نے پھر پلائی ہے، لوگ یہ سمجھے ساقی نے پھر پلائی ہے، اور میں تیری یاد سے غافل ہو گیا، خبر یہ دشمنوں نے اڑائی ہے، خبر یہ دشمنوں نے اڑائی ہے، اور تم نے وعدہ کیا تھا خوابوں میں آنے کا، اور تجھ سے بچھڑ کے بھلا نیند کب آئی ہے، تجھ سے بچھڑ کے بھلا نیند کب آئی ہے۔ اور غزل کا مقطع ہے کہ تجھ سے ملنا نہیں اور زندہ بھی رہنا ہے، تجھ سے ملنا نہیں اور زندہ بھی رہنا ہے، ہم نے خود کو یہ سزا سنائی ہے۔ ملک اسلم صاحب، آپ کا تعلق ایک سیاسی جماعت سے بھی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی گلف مڈل ایسٹ کے ایک اہم عہدے پر آپ فائز بھی ہیں۔ موجودہ حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے آپ کیا فرمائیں گے؟ نیز ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ آنے والے وقت میں پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان کی سیاست میں کیا کردار ادا کرے گی؟ میرے خیال میں موجودہ حکومت پی ٹی آئی کی اگر تو آپ تجزیے کی بنیاد پہ اور کارکردگی کی بنیاد پر دیکھیں تو اس ملک کی تاریخ کی ناکام ترین حکومت ہے۔ یعنی اس ملک میں جو بھی حکومتیں آج تک آئی ہیں، چاہے وہ سویلین تھیں یا وہ ملٹری گورنمنٹس تھی، اس میں میرا خیال ہے کہ ناکام ترین حکومت کا لقب جو ہے وہ یحییٰ خان صاحب کی حکومت کو دیا جاتا ہے، اور اس حکومت کی کارکردگی تو اس سے بھی زیادہ بری ہے۔ آپ زندگی کے کسی شعبے کو اٹھا کے دیکھیے، ہر طرف تنزلی ہے، ہر طرف گراف جو ہے وہ نیگیٹو ہے۔ چاہے آپ گروتھ ریٹ دیکھ لیجئے جو 5.6 پر تھا جس وقت یہ حکومت برسر اقتدار آئی، اور کرونا آنے سے پہلے جو گروتھ ریٹ تھا وہ 1.9 پر آ گیا تھا، اور کرونا میں تو اب وہ نیگیٹو ہے اس وقت گروتھ ریٹ۔ نہ صرف یہ بلکہ کوئی بھی شعبہ لیجئے، اور پھر روز مرہ آپ سنتے ہیں مختلف اسکینڈلز ہیں، کبھی چینی کا بحران ہے تو کبھی آٹے کا بحران ہے تو کبھی پیٹرول کا بحران ہے، کبھی دواؤں کا مسئلہ ہے، اور ان کی ناقص منصوبہ بندی اور پالیسی کے نتیجے میں آج پی آئی اے تقریباً بند ہونے کے قریب یہ ادارہ جو ہے آ گیا ہے۔ تو میں تو سمجھتا ہوں کہ کارکردگی کے حوالے سے انتہائی مایوس کن ان کا جو ہے وہ ٹریک ریکارڈ ہے، اور جس طرح کے حالات اب پیدا ہو گئے ہیں اور مہنگائی اور بے روزگاری کے نتیجے میں عوام کی زندگی اجیرن ہو چکی ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ حکومت جو ہے وہ عوامی مسائل کے حل کے سلسلے میں کوئی سنجیدہ اقدامات آنے والے دنوں میں کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ پیپلز پارٹی کا مستقبل، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اگر کسی پارٹی کا مستقبل تابناک ہے آئندہ آنے والے وقت میں تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ ایک تو اس کی نوجوان انرجیٹک قیادت موجود ہے، اور دوسری جو اہم ترین بات جیسے کہ میں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کی انتہائی ناقص کارکردگی نے عوام کو شدید مایوسی میں مبتلا کر دیا ہے، اور وہ اب ایک آلٹرنیٹو دیکھ رہے ہیں، وہ اب ایک متبادل کی تلاش میں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بہترین متبادل کے طور پر اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی اور بلاول بھٹو زرداری ان کے سامنے موجود ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پیپلز پارٹی اس ساری صورتحال میں بڑی ایگریسو اور جارحانہ سیاست کے ذریعے سے اپنا کھویا ہوا مقام مستقبل قریب میں حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ ارشد محمود رانا کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالی اگلے ہفتے اسی وقت پھر ایک نئے مہمان کے ساتھ ملاقات ہوگی۔
اللہ حافظ. سعودی عرب اور ریاض بھتانز کیرلا مارکیٹ صفا مکہ ہسپتال کے قریب حشام اوکلا فارمیسی آپ کی خدمت میں پیش. ہر قسم کی معیاری میڈیسن پر 10% ڈسکاؤنٹ حاصل کیجیے. رابطے کے لیے 27665556. بہترین میڈیسن کا مرکز.